السلام علیکم پروگرام گفتگو قاسم علی شاہ کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان نجف راجہ. ناظرین آج کا جو موضوع ہے وہ بہت اہم اس حوالے سے ہے کہ اس پر بہت کم گفتگو کی جاتی ہے. آج ہم برین واشنگ کے بارے میں بات کریں گے, یہ موضوع لیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ میں بتاتی چلوں اس کا آغاز 1950 میں ہوا تھا جب چائنیز گورنمنٹ نے اپیئر ہوئی تھی لوگوں کے ساتھ کانٹریکٹ میں, ڈیلنگ میں, اور ان کے ساتھ کوپریٹ کیا تھا, اور اس کو مائنڈ بریک, مائنڈ کنزپشن, ساتھ ریڈکشن اور مینٹی سائٹس بھی کہا جاتا ہے. اس حوالے سے آج ہم بات کریں گے, لیکن سب سے پہلے اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے قاسم علی شاہ صاحب کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. سر آج ہم نے بات کرنی برین واشنگ کے حوالے سے, کس طرح واش کیا جاتا ہے, کیوں ضرورت پیش آتی ہے اس حوالے سے, اور اس کی پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں دیکھیں گے. میں سب سے پہلے جاننا چاہوں گی, یہ تو کچھ چنکس میں نے دے دیے, ڈیفائن کریں یہ ہے کیا. اچھا دیکھو برین واشنگ کا, کیونکہ آج کل تو ٹرمینالوجی بڑی کامن بولی جاتی ہے اور کاؤنسلرز کو اور جو اینالسٹ ہیں اور جو رائے دینے والے, رائےما پیدا کرنے والے سارے ذرائع ہیں, ان کو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے برین واشنگ کی ہے. اور عام طور پہ بچوں کے لیے بھی یہ ہوتا ہے کہ ٹیچرز کو کہا جاتا ہے ان کی طرح برین واشنگ کر دیں. یہ برین واشنگ کا مطلب یہ کہ آپ نے کسی بھی شخص کے کنسپٹس آئیڈیاز کو بدلا ہے. اچھا. اور وہ بدلا ہے آپ نے کسی چیز سے انسپائر کر کے, دکھا کے, بتا کے, انفارمیشن کے ذریعے, فیلنگ کو ٹچ کر کے آپ نے کہیں نہ کہیں ہک کیا ہے کسی نئے کنسپٹ اور آئیڈیا کو, یعنی کچھ ہٹایا ہے اور کچھ ڈال دیا ہے. پہلے سے سیکھے ہوئے کو آپ نے ہٹا دیا ہے, ان لرن کیا ہے, اور ان لرن کروانے کے بعد نئی لرننگ دے رہی ہے, تو یہ برین واشنگ کہلائے گا. برین واشنگ جون سی ہے وہ آج کل اس لیے بھی بڑی کامن ہے کہ برین واشنگ کا سورس صرف ایک نہیں ہے. یعنی یہ سب کا سب الزام میڈیا پہ دھر دیا جاتا ہے کہ میڈیا جون سا وہ برین واشنگ کرتا ہے. میڈیا برین واشنگ کا ایک سورس ہے. برین واشنگ کا, برین واشنگ جون سی ہے وہ کہیں کلاس روم کا ٹیچر بھی کر رہا ہوتا ہے, پڑھاتے ہوئے, بات چیت کرتے ہوئے انسپائر کرتا ہے, کچھ کہتا ہے اور ایک مائنڈ سیٹ دیتا ہے, وہ بھی برین واشنگ ہوتی ہے. برین واشنگ پازیٹو بھی ہے, برین واشنگ نیگیٹو بھی ہے. برین واشنگ یہ بھی ہے کہ آپ کسی کو قائل کر لیتے ہو کہ تمہارا محنت کرنا بڑا ضروری ہے, سست ہے لیکن وہ محنت کرنے لگ پڑتا ہے. برین واشنگ یہ بھی ہے کہ آپ نے کسی کو قائل کیا ہے کہ کچھ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جب فائدہ کوئی نہیں ہے تو پھر محنت کیوں کر رہے ہو, یعنی اس کو الٹا سست کر دیا. کسی کے کام کے بارے میں, ایکشن کے بارے میں جو اپروچ پائی جاتی ہے, جو نظریہ, فلسفی پائی جاتی ہے, اس فلسفی اور نظریے کو چھین لینا کس کے ذریعے, سوچ کے ذریعے, سوچ کو بدلنے کے ذریعے, عادات کو بدلنے کے ذریعے, اور نظریے کو, فلسفی کو بدلنے کے ذریعے, اپروچ کو بدلنے کے ذریعے, یہ برین واشنگ ہے. اگر میں ٹیکنیکس کی بات کروں کہ برین واشنگ میں کون کون سی ٹیکنیکس استعمال کی جاتی ہے, کیسے کی جاتی ہے, کس طرح دیکھو ہر چیز برین واشنگ نہیں کر سکتی, ہر بندہ نہیں کر سکتا, ہر میڈیم نہیں کر سکتا. میڈیم ٹی وی, کلاس روم, مسجد, ممبر, کوئی بھی ہو سکتا ہے. کسی بھی چیز کو سمجھانے کا, کسی بھی چیز کی, کسی بھی رائے عامہ کو پیدا کرنے کا, کوئی رجحان پیدا کرنے کا, کوئی ٹرینڈ سیٹ کرنے کا, ہوتا یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ایک بندہ جو کہیں اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہوتا ہے, وہ رائے کا اظہار کتنا متاثر کن کرتا ہے یہ دیکھنا پڑتا ہے. سو بعض لوگ جن سے وہ اپنی رائے دیتے ہیں لیکن رائے غلط ہوتی ہے, لیکن بندے کو رائے دینی آتی ہے. اب وہ غلط رائے جن سی کسی کے مائنڈ میں چلی جاتی ہے اور وہ اتنا کنوینسڈ کر کے دی ہوتی ہے کہ وہ غلط رائے جن سی ہے وہ کل کلاں کو نقصان دینے لگ پڑتی ہے. نمبر ون. نمبر ٹو جونس ہے, بعض لوگوں کی جو رائے ہے وہ رائے ٹھیک ہوتی ہے, ان کو قائل نہیں کرنا آتا, طریقہ کار ٹھیک نہیں ہوتا. تو ٹھیک رائے اگر بندے کو رائے دینی نہیں آتی, وہ دے رہا ہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا, وہ رائے کے باوجود کوئی بندہ رائے کو اہم نہیں سمجھے گا. برین واشنگ یا برین واشنگ کرنا, یہ دیکھنا پڑے گا میڈیم اور بندہ کون ہے. اچھا. جس نے برین واشنگ کی ہے, بعض لوگ جو ان سے وہ اپنی پرسنالٹی میں ویسے بڑے انفلوئنشل ہوتے ہیں, ہپنوٹک ہوتے ہیں, ان کی بات ماننے کو دل کرتا ہے, ان کا نظریہ ماننے کو دل کرتا ہے, انداز ایسا ہوتا ہے, ان کا تاثر سچے کا ہوتا ہے. اچھا. ان کا تاثر کریڈیبلٹی کا ہوتا ہے, تو وہ اپنی رائے کو, اپنے نظریے کو, اپنی سوچ کو انجیکٹ کرتے ہیں دوسروں کے مائنڈز میں. ٹھیک ہے. اور اس خوبصورتی سے انجیکٹ کرتے ہیں کہ وہ بندہ جو ان سے ہے وہ قائل ہو جاتا ہے. آپ ایک بڑی مائلڈ سی برین واشنگ کی مثال لیجئے کہ کئی دکانوں پہ آپ جائیں گے, آپ خریدنا نہیں چاہیں گے لیکن وہ آپ کو قائل کر لیں گے. صحیح. وہ کہیں گے جی یہ آپ باجی, یہ جو سوٹ ہے نا آپ نے نہ خریدا تو دنیا کی سب سے غریب عورت ہے. صحیح. اور یہ آخری سوٹ رہ گیا ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے صبح کے 70 تھان ہم بیچ چکے ہیں, حالانکہ وہ پہلا تھان ہی ہوتا ہے. درست. اب یہ جو قائل کرنا ہے نا, یہ کمال ہوتا ہے. میں ایک بیکری میں گیا تو میں انڈے اور ڈبل روٹی لینے گیا تھا. اچھا. تو رات کا ٹائم تھا, میں نے صبح کے ناشتے کے لیے لینے تھے. وہ لڑکا جو ان سا سیلز مین تھا, اس نے کہا کہ سر آپ یہاں سے کہاں جا رہے ہیں؟ اب سوال بذات خود ایک سیلز مین کا نہیں ہو سکتا. صحیح. میں نے کہا گھر.
کہتا خالی رات جائیں گے میں انڈے پر کہتا بھابھی کے لیے کیک لے کے جائیں گے اچھا میں نے کہا ہاں کیک کہتا سر خوشی لے کے جانی چاہیے میں نے کہا کیا مطلب کہتا سر یہ کیک دیکھیں آپ اچھا میں اتنا اچھے طریقے سے اس نے قائل کیا میں لے گیا جو کہ باسی نکلا کیک بعد میں پتا لگا کہ بھابھی کے لیے کیک نہیں تھا اس بیکری کے لیے کیک تھا وہ بیچنے کے لیے اس نے مجھے ایسے طریقے سے قائل کیا سو بعض اوقات ایک بات ایک طریقہ کار ایک ٹیکنیک اتنی شاندار ہوتی ہے کہ کسی کو سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے اور وہ پھر قائل ہو جاتا ہے صحیح اچھا یہ جو برین واشنگ ہے آپ کی انڈیپینڈنٹ کرٹیکل جو سوچنے کی ایک ہرس ہوتی ہے اس کو ختم کر دیتا ہے کیا اس کا تعلق یا اس کا افیکٹ آپ کے ویلیوز اور آپ کے بلیفز پہ آتا ہے ایک بات یاد رکھنا جتنا زیادہ برین واشنگ کا سورس برین واشنگ والا بندہ انفلوئنشل ہوگا متاثر کن ہوگا پینیٹریٹ کرنا جانے گا انسپائر کرنا جانے گا اتنا زیادہ اس کانٹینٹ کی پینیٹریشن اور ابزارپشن ہوگی اچھا بعض لوگ جو ان سے ہیں وہ برین واشنگ عقیدہ بدل دیتے ہیں نظریہ بدل دیتے ہیں وہ تو قائل کر دیتے ہیں اب دیکھو نا ایک سوسائڈر جو ان سا ہوتا ہے برین واشنگ ہے ویسے تو اپنے آپ کو پھوڑ دینا ایک بندہ سوئی نہیں برداشت کر سکتا کہ سوئی لگے لیکن اپنے جسم کے پرخچے اڑنے ہیں آخر کسی نے برین واشنگ کی ہوئی ہے نا یہ برین واشنگ اس حد تک ہوئی ہوئی ہے کہ وہ الٹا ثواب سمجھتا ہے ہے کہ نہیں ہے جی تو بلکہ ایک وہ ایک ازراہ مذاق لطیفہ بھی بنا ہوا ہے کہ ایک سوسائڈر تھا وہ ابھی اپنی جیکٹ کو تار کھینچنے لگا پن کھینچنے لگا بے ہوش ہو گیا اس فیر سے تو اس کو لگا کہ میں پھٹ گیا ہوں تو جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ ہاسپٹل میں تھا اور سامنے ایک نرس تھی اس نے کہا تم باقی 69 کہاں پر ہیں اس نے کہا کیا مطلب اس نے کہا مجھ سے 70 حوروں کا وعدہ ہوا تھا وہ ملیں گی مرنے کے اس نے کہا تم پکڑے گئے ہو ہورے نہیں ملنی تم پکڑے گئے ہو یعنی برین واشنگ اتنی ایک مضبوط ہوتی ہے کہ ان سین پہ یقین دلا دیتے ہو صحیح نہیں بات سمجھ آئی اسی طرح آپ کی گرومنگ جتنی بھی ہے یہ برین واشنگ ہے ساری کی ساری آپ کی جتنے گرومنگ انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں وہ فوج کے ہیں باقی اداروں کے ہیں وہ دراصل برین واشنگ ہوتی ہے آپ کا پورے کا پورا مائنڈ سیٹ تیار کیا جاتا ہے کہ جس کام کو کروانا ہے آپ نے اس کام کے لیے مائنڈ تیار بھی ہے کہ نہیں ہے کیونکہ یاد رکھنا باڈی کو گورن کرنے والی طاقت کا نام بادشاہ کا نام مائنڈ ہے تو برین واشنگ ہے برین ہے برین اگر بدلتا ہے یعنی اپروچ برین کی بدلتی ہے تو پھر وہ اپروچ بدلنے کی وجہ سے کام بدلنے لگ پڑتے ہیں برین واشنگ ایک نان سائنٹیفک پروسیس ہے اگر سائنٹیفکلی اس کو استعمال کرنے کا سوچا جائے یا چاہا جائے تو کیسے استعمال کر سکتے ہیں آپ ایک بات یاد رکھو اس پہ سائنٹیفک بہت سا ڈیٹا اویلیبل ہے ٹھیک ہے اور آبویس اس پہ تھیسس اویلیبل ہے اس پہ تھیوریز اویلیبل ہے اور وہ انسانی نفسیات کو سامنے رکھ کے بنائیں گے مثال لیجئے آپ کو کوئی برا کام کرتا ہوا اگر تکلیف میں دکھایا جائے تو آپ کبھی برا کام نہیں کریں گے کبھی نہیں کریں مثال لو بالکل اگر آپ کو سگریٹ دکھایا جائے کیونکہ وہ سگریٹ پی رہا ہے اور سگریٹ پیتے ہوئے دکھایا جائے تو بڑا خوش ہے کیا بات ہے جی طاقتور ہے وہ تو اس کی باڈی دکھائی جا رہی ہے اس کی ٹال ہائٹ اس کی پرسنالٹی اس کے اسٹائل اور اس نے سگریٹ لگایا ہوا کام کاروبار اس کا صحیح چل رہا ہے اور صحت بڑی اچھی ہے اس کی آپ قائل ہو جاؤ گے کہ شاید سگریٹ ہی ایک ایسی چیز ہے جس سے سب چیزیں ہوتی ہیں تو سگریٹ ایسے بیچا جاتا ہے پرانے دیکھو جہاں بازوں کا انتخاب اس طرح کے سارے ڈائلگ جو ان سے اب وہ جہاں باز کا مطلب یہ کوئی نہیں دیکھ رہا جہاں باز اصل میں وہ ہے جس نے اڑ جانا ہے جس نے اپنی جان کا بیڑا گھر کر لینا یہی آپ اگر کسی چیز کی حقیقت دکھاؤ تو کوئی بندہ قائل نہیں ہو سکے گا اس کا مطلب یہ کہ ایڈز کے ذریعے بھی قائل کیا جاتا ہے برین واشنگ کی جاتی ہے ایڈز کے ذریعے بھی ٹرینڈ بنائے جاتے ہیں ایڈز کے ذریعے بھی آپ کی جو بنیادی ضرورت ہے اس کو ہٹ کیا جاتا ہے کہ یہ نہ لیا تو یہ کام نہیں بننا آپ کے ہاتھ میں ایک پین ہے صحیح بیچنے والا اس کو ایسے دکھاتا اور ایسے قائل کرتا ہے کہ دنیا کے سارے پین ایک طرف ہیں اگر یہ پین آپ کے پاس نہیں ہے نا آپ ناکام ترین انسان بالکل ٹھیک ہے جی پینٹ بیچنے والا وہ دکھاتا ہے اپنے پینٹ کو بیچ کے کہ بھائی تم پینٹ خرید رہے ہو کہ ٹوکن خرید رہے ہو ٹھیک ہے کہ نہیں وہ قائل کرتا ہے کہ وہ پینٹ لینا ہی نہیں ہے جس میں ٹوکن ہے کیونکہ ٹوکن والے پینٹ سے کسی اور کا فائدہ ہو رہا ہے تمہارا فائدہ نہیں ہو رہا سو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر ایڈ جو ہے وہ برین واشنگ کی بیسک فلسفی پہ پورا اترتا ہے ایڈ کنوینس کرتا ہے کہ آپ نے گاڑا دودھ پینا تو یہ ہے آپ نے صحت مند رہنا تو یہ ہے ہڈیوں کو مضبوط کرنا تو یہ دودھ ہے بچوں کے لیے یہ ہے عورتوں کے لیے یہ ہے مردوں کے لیے یہ ہے بوڑھوں کے لیے یہ ہے یہ جو قائل کرنا ہے یہ قائل کرنا برین واشنگ ہے کہ آپ نے کسی کے دماغ میں یہ رجحان پیدا کیا ڈن ڈالا کہ یار یہ نہیں اگر لوگے یا دنیا میں ملک وہی ہے جو ہم دے رہے ہیں یا کوئی بھی چیز دنیا کی ہر چیز کا ایڈ جونس ہے وہ ایڈ جونس ہے وہ دراصل ایڈورٹائزمنٹ برین واشنگ کی بیسک ٹیکنیکس کو یوز کی جاتی ہے
ठीक है. अच्छा, साइकोलॉजी के साथ इसका बहुत गहरा ताल्लुक है, साइकी के साथ. तो अगर टेक्निक्स की बात की जाए, अगर हम थोड़ी सी हिस्ट्री को देख लें, नाजी जर्मनी जैसा, कोरियन वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, इसमें ब्रेन वॉशिंग का बहुत गहरा ताल्लुक रहा है, कनेक्शन रहा है, एफिलिएशन रही है. किस तरह हम इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं कि रेवोल्यूशन में इसका अहम किरदार है? देखो, आप किसी कौम को तबाह करना चाहते हो, बम मारना. अच्छा. दुनिया को नजर आएगा जब बम लगेगा. सही. बम गिरेगा हिरोशिमा नागासाकी. बिल्कुल. 70-80 साल 100 साल गुजर जाएंगे, दुनिया आज भी गाली निकाल रही है कि अमेरिका ने क्या किया. ठीक. इतने बंदे आज अपाहज पैदा हो रहे हैं, इतने बंदे मर गए, दो शहर उजड़ गए, जापान की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो गया, लान तान हो रही सारी दुनिया में आज तक. और ये एक बहुत बुरी मिसाल समझी जाएगी कि दुनिया पे दो शहरों पर बम गिराया गया था. आज दुनिया में प्रोपोगंडा का बम गिरता है. ये एक मॉडर्न टेक्निक आई कि लोगों को डैमेज करना है, उनके जिस्म को डैमेज ना करो, उनकी सोच को डैमेज करो, माइंड को. अगर माइंड को डैमेज करोगे, सोच को डैमेज करोगे, एक कह लो एक बेबसी की कैफियत होएगी, एक उदासी की कैफियत होएगी, एक हर चीज नामुमकिन लगेगी, अनसर्टेनिटी जैसे मुल्क में हो गई है, ये कुछ भी हो सकता है. ये जो कुछ भी हो सकता है, या अल्लाह ना करे को बड़ा हादसा सानिया हो सकता है, या इतने ब्लास्ट हो गए, इतने हादसात हो गए, दहशत गर्दी होगी. दहशत गर्दी जो उनसे, वो आपने माइंड सेट दे दिया, इनसिक्योरिटी अब कहीं सेफ नहीं है. ठीक है, चलती गाड़ी गिर सकती है, हादसे हो सकते हैं, बंदे मर सकते हैं, ब्लास्ट हो सकता है, कुछ भी. आज वॉर जो उनसी है वो लड़ी जाती है माइंड्स के साथ. बिल्कुल ठीक. और ये वॉर जो उनसी है माइंड्स के अंदर डाल दी जाती है. ये अब हमारा मीडिया भी कई दफा ये जान नहीं रहा होता कि मीडिया भी उस वॉर का हिस्सा बन जाता है. वो खबर देते देते इतनी खौफनाक हद तक डिप्रेस कर जाता है कि हमारे सामीन, हमारे नाजरीन, हमारी पूरी कौम जो उनसी है वो डिप्रेशन के अता गहराइयों में उतर चुकी होती है. सो आज दुनिया में ब्रेन वॉशिंग जो उनसी है, वो ब्रेन वॉशिंग के जरिए जंगें लड़ी जा रही हैं. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर आप किसी को पहले ये तासुर दे देते हो, पहले ये ख्याल दे देते हो, पहले ये सोच दे देते हो, पहले ये इंप्रेशन दे देते हो कि तुमने तो हारना ही है, तुम तो बने ही हारने के लिए. जब तुम किसी को ये इंप्रेशन दोगे तो उसका नुकसान ही होगा कि वो जीतने के काबिल ही नहीं होगा, वो उठ ही नहीं सकेगा. उठ नहीं सकेगा तो नाकाम हो जाएगा. यहाँ पे आपने एक प्रोपोगंडे की बात की है कि हम करते हैं और किसी को बर्बाद करें, क्योंकि है तो नेगेटिव ही चीज, लेकिन इसको थोड़ा सा डिटेल में देखा जाए तो व्हाइट प्रोपोगंडा भी है, ब्लैक भी है. तो हम क्या ये जो टाइप्स आ जाते हैं चीजों को जस्टिफाई करने के लिए कि ये चीज ठीक है, ये गलत नहीं है, जैसा ब्लैक का वो एक अलहदा मनफी दिखाते हैं पहलू, व्हाइट का अलहदा दिखाते हैं, ये क्या चीज है? अच्छा देखो, मैं जो समझ पाया हूँ ना, वो ये समझ पाया हूँ कि दरअसल प्रोपोगंडा किसी के मुफाद में होता है. अच्छा. जब आप किसी प्रोपोगंडे का फायदा ढूंढते हो ना, तो आपको पता लगता है कि ये प्रोपोगंडा कितना खौफनाक है. एक मिसाल से आपको समझा. जी जी. दुनिया में जो ब्लड प्रेशर है ना, वो तय कर लिया गया कि ऊपर वाला कितना होता है मैक्सिमम, 140, नीचे वाला कितना होता है, 80. ठीक है, ये एक मिसाल दे रहा हूं तुम्हें, गलत हो सकती है मेरे जो इलम में, 40 और 80. अब फर्ज करते हैं कि अगर ब्लड प्रेशर 30 और 80 कर दिया जाए, फर्ज करते हैं प्रोपोगंडा है, यानी ये गेज, नॉर्मल ब्लड प्रेशर का गेज बदल दिया जाता है. अच्छा. ऊपर वाला 30, नीचे वाला 80. तुम्हें पता है इससे क्या होगा? इतने से अमल से दुनिया के अंदर करोड़ों अरबों लोग ऐसे निकलेंगे जो अपने आप को बीमार समझेंगे. जब बीमार समझेंगे तो ब्लड प्रेशर की दवाई बिकेगी, जब दवाई बिकेगी तो इकोनॉमिक्स के एतबार से किसी का फायदा होगा. बिल्कुल. तो बाज औकात बाज कंपेन्स जोनसी हैं वो किसी के माशी फायदे के लिए होती हैं. यही वजह है कि बाज ब्रेन्स जोनसे हैं, बाज लोग जोनसे हैं, बाज फैमिलीज, बाज बिजनेसमैन, बाज हुकूमतें, बाज लोग सिर्फ एक थोड़ी सी 19-20 की तब्दीली करके, छोटा सा प्रोपोगंडा करके बहुत सा अर्न कर जाते हैं. हराम रिस्क होता है, लेकिन एक प्रोपोगंडा पूरी की पूरी दुनिया को नुकसान पहुंचा सकता है.